أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. آج کی اس آیت میں جس چیز کا تذکرہ ہے وہ دراصل اللہ تعالیٰ کے وحدہ لا شریک لہ ہونے کی دلیل ہے, ثبوت ہے. ان دلائل اور ثبوتوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے مقدس کلام کے ذریعے سے بھی سمجھایا, پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے بھی سمجھایا. یہ اللہ تعالیٰ کا زائد فضل و کرم ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر بحیثیت تخلیق پیدائش انسان کی بناوٹ میں وہ طاقتیں وہ قوتیں وہ کیفیتیں پیدا فرمائی ہیں جو انسان اس سے خود بخود غور و فکر کر کر بلا اختیار یہ گواہی دے سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات واحد ہے, اس کی وحدانیت میں کوئی شریک نہیں ہے. لیکن پھر بھی بندہ کوتاہی کرتا ہے. ساری وضاحتیں فرمائیں. اس معنی اور مطلب والی آیتیں کلام پاک میں جگہ جگہ پھیلی ہوئی آئیں گی. ترجمے کے اندر غور کیا جائے تو وہی چیزیں ہیں جس کو انسان جانتا ہے, ماننے اور صدر کرنے کا مسئلہ ہے. ان پڑھ شخص بھی, بغیر لکھا پڑھا شخص بھی, مثلا دن آتا ہے دن ختم ہوتا ہے, رات آتی ہے رات ختم ہوتی ہے, موسم گرما میں دن بڑا ہوتا ہے رات چھوٹی ہوتی ہے, موسم سرما میں رات بڑی ہوتی ہے دن چھوٹا ہوتا ہے, سال کے 12 مہینوں کے اندر کبھی سورج ادھر سے آتا ہے کبھی ادھر سے آتا ہے کبھی ادھر سے آتا ہے, پورے 364 جگہ سے نکلتا ہے سال بھر میں, پھر ابتدا ہوتی ہے. اس کیفیت و نظام پہ چلانے والی کیفیت پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رب المشارق والمغارق, بیسیوں مشرقوں اور بیسیوں مغربوں کا رب ہے. جب نکلتا الگ الگ سے ہے تو ڈوبتا بھی الگ الگ جگہ سے, لیکن بڑے سمت میں نکلتا مشرق سے ڈوبتا مغرب, مشرق سے ایک جگہ سے نہیں نکلتا, ہر روز اس کی سمت الگ الگ ہوتی ہے. مقام طلوع الگ ہوتا ہے, مقام غروب الگ ہوتا ہے, لیکن سورج کہاں نہ جانا ہر کوئی جانتا ہے, آسمان سے پانی کا برسنا ہر کوئی جانتا ہے, تو پھر اس کی تعلیم دے کے کیوں دے رہے ہیں. انسان کی ایک فطرت ہے, عادت ہے, کثرت مشاہدے سے غور و فکر کے سبق کو بھول جاتا ہے. انسان کے اس بھولے بھلائے ہوئے سبق کو اللہ تعالیٰ یاد دلا کر بندے کی حقیقت کو بتلاتا ہے, عابد اور معبود کی حقیقت کو سمجھاتا ہے. سابق آیت سے جڑی ہوئی چیزیں ہیں یہ آیت, اور اس کے بعد سلسلہ اور آگے بڑھے گا. اس میں ذکر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وحدہ لا شریک ہی ہے, کیونکہ اللہ ان کے بعد واحد کا تذکرہ تھا. پھر تاکید کی گئی تھی لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ اللہ تعالیٰ رحمان ہے. رحمان سے ناواقف تھی دنیا, عرب ممالک سب کے سب, عرب
ذکر رحیم ہے، تو چونکہ وہ صدیوں سے آبائی غلط عقیدے غلط فکر کے اوپر قائم جو انسان تھے، دین اسلام اچانک آ کر ان کے ان غلط فکر کو عقیدے کو جب اصلاح کرنے لگا، درست کرنے لگا، یعنی دین بدلنے لگا، ہر انسان کو دین کا اقرار تھا، اعتراف تھا، اسی اعتراف و اقرار میں خانہ کعبہ کا کی عزت بھی کرتے تھے، حج بھی کرتے تھے، قربانی بھی دیتے تھے، اللہ کے ذکر کے بجائے خود کا ذکر کرتے تھے، اپنے آبا و اجداد کا ذکر کرتے تھے، ناچتے اور گاتے اور کودتے تھے، وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیا، چیخنا چلانا الڈانا ناچنا کودنا، بس قریب قریب یہی منظر تھا جہاں آج کے اس دور کے اندر مشرکین اپنے بتوں کے سامنے اور اپنے تقاریب کے عنوان سے، عیدوں کے تہواروں کے عنوان سے جو چیزیں کرتے ہیں، وہی قسم قریب قریب تھی۔ دین اسلام کے کسی بھی چیز میں اس جیسی چیز کا پہلو آنا نہیں۔ تو دریافت کیا لوگوں نے، جب بات ٹھیک ہے، اس لیے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو لفظ نکلتا وہ اللہ کے بتانے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کی زبان میں جو تاثیر عطا فرمائی تھی، تو ان کے دلوں کی گہرائی تک پہنچتی تھی، لیکن رگ رگ کا جو حصہ ہو گیا تھا وہ ماننے کے لیے آگے پیچھے ہوتی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ دلیل کیا ہے، یہ تو نہیں ماننا کیوں والوں کے لیے۔ اب ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ پہ مانتے ہیں۔ اب جائزہ لینا ہے اس کے اندر، کیا ہم اس طریقے سے مانتے ہیں، خالی زبانی دعویٰ کیا کافی ہو جائے گا؟ اس لیے قرآن بار بار پڑھنے، بار بار سننے، بار بار سمجھنے کا دین اسلام کا لازمی حصہ قرار دے دیا۔ دین اسلام نے بیسیوں عبادتیں مقرر فرمائی، نماز کو، روزے کو، زکوٰۃ کو، حج کو، صدقہ کو، خیرات کو، حاجت روائی کو، ذمہ داریوں کے نبھانے کو، لیکن تمام عبادتوں میں مقبول عبادت، وہ دیگر جتنی عبادتیں ہیں اس میں مقبول ہونے، مردود ہونے کا دونوں امکان ہے۔ ہم زندگی بھر نمازیں پڑھیں، ضروری نہیں ہے کہ وہ اللہ کے منشے کے مطابق ہم نے پڑھا ہے قبول ہی ہو جائیں، امید رکھتے ہوئے چلنا ہے مگر قبول ہی ہو جائیں، یہ دعویٰ نہیں ہو سکتا۔ پورے روزے رکھے یہ قبول ہی ہو جائیں، یہ دعویٰ نہیں کر سکتا۔ مسلمانوں میں ایک فریق ہے یہ دعویٰ کرتا ہے، اس کو قدریہ کہتے ہیں، میں جبریہ کہتے ہیں، اللہ کا حکم عام کر دیے، اب اللہ تعالیٰ مجبور ہیں ہم کو جنت میں داخل کرنے پر۔ ان کے ہاتھ میں بھی قرآن، ان کے ہاتھ میں بھی حدیث۔ تو جب قرآن ایک ہے، کم و بیش تمام فرقوں میں جو مسلمانوں کے اندر بھی فکر کے لحاظ سے اس طرح اگر تم تلاش کرو گے، تقسیم کرو گے، حدیث شریف کی روشنی میں جملہ 73 قسم کے لوگ نکلیں گے، سب کے پاس قرآن، سب کی آمد و رفت مسجد میں، سب کے پاس متفقہ فیصلہ، نمازیں 5، کسی نے 4 نہیں کہا، روزے 30، پورے رمضان کے مہینے کے 29 ہوئے بھی تو 30 ہو گئے، کسی نے 25 نہیں کہا، کسی نے 10 نہیں کہا، زکوٰۃ کے نصاب میں بھی کسی نے گڑبڑ نہیں کی، اصول اسلام کے اندر کوئی فرق نہیں کیا، پھر نمازیں پڑھ کر نمازی کہلائے، قرآن نے کہہ دیا کہ فویل للمصلین، یہ نمازیوں کے لیے دوزخ کا گڑا ہے، دوزخ سے ہٹانے والی چیز نماز، جنت میں داخل کرنے والی چیز نماز۔ طریقے میں فرق ہوا، سوچ اور سمجھ میں فرق ہوا، نماز کے آداب میں فرق ہوا، تو رسمی طور پر کسی چیز کی تعمیل و تکمیل کا نام توحید نہیں ہے،
اور جتنے عبادتیں صرف توحید کے سبق پر قائم باقی رہنے کا طریقہ ہے. اس لیے کبھی کبھی بزرگان دین کے واقعات سننا یا پڑھنا, اللہ نے پڑھنا دے دیا, سکھا دیا. دین وہی ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تصوف کی بنیاد بھی سب سے بڑے صوفی, سب سے بڑا درجہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. ان طریقوں میں سے کسی طریقے سے نہ ہٹنے کا نام ہی تصوف ہے. مگر صوفی کا مقام بڑا کیوں ہو جاتا ہے؟ ان طریقوں کے اندر اس کی حقانیت کو جان سمجھ کر اس کو مقام دیتا ہے, عطا کرتا ہے. نماز تو کھڑے تھے وقت پر نماز کی دعا کرو, کھڑے ہو جاؤ. بزرگان کے دین کے اندر ان کے واقعات پڑھے تو سمجھ میں آتا ہے کہ ان کی نیتوں میں اور الفاظ کا اضافہ ہے. اس کی بنیاد پر ہم آپ کو نہیں کہیں گے کہ نماز کی نیت میں یہ بھی پڑھاؤ. بواسطہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم ہے کہ تم نماز پڑھو تو وہ ایک اللہ کو دیکھتے ہوئے پڑھو. حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ کے اس میں ہے کہ جب نماز کی نیت کے ساتھ یہ تک کہتے ہیں, اے رب تو میرے لیے آسان کر دے اور بتا دے میں تو اس کو کس نظر سے دیکھوں, اس لیے دیکھ کر نماز پڑھوں. میں وہ کون سا پہلو اختیار کروں جو مجھے کعبہ نظر آئے, کعبہ اپنی جگہ ہے لیکن مجھے کعبہ نماز کے وقت نظر آئے. اسے سننا ہے اپنی اصلاح کے لیے. الغرض اب اس کے اندر انا کے ذریعے سے جو چیز بتاتے ہیں منکرین کے انکار کو دور کرنا ہے تو انا اور انا لگتا ہے. اس لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں انا ہونا نہیں. اب جس میں اب ضد آئی تعجب ہونے لگا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد الرسول. کسی کے شک کو دور کرنا ہے, کسی کے انکار کو دور کرنا ہے, حق کو حق بتانا ہے, واضح کرنا ہے تو انا اور انا کے ذریعے سے اس رس کو دوبارہ واضح کرنا ہے. اس لیے کلمہ طیب, کلمہ اول, کلمہ ثانی کے اندر یہی فرق ہے. پہلے کلمے میں اعلان ہے, یہ خطعی ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کوئی معبود نہیں, اللہ کا اقرار سب کو تھا لیکن شرک کے ساتھ تھا. ظاہر کہ اقرار جو کرنا ہے ہر چیز کا انکار تقدس کے درجے میں, عبادت کے درجے میں ہر چیز کا انکار اقرار اللہ کا, اس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو مانتے ہوئے اقرار کرتے ہوئے, چونکہ وہ طریقہ تعلیم صحیح جو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں, اللہ کے پاس مطلوب ہے, مقصود ہے, اس کی حقیقت پیغمبر کو سکھلا دی, سمجھا دیا. اس کے بغیر کوئی طریقہ لے نہیں سکتے, دے نہیں سکتے. تو ان کے انکار کے اوپر جب دلیل پوچھا تو اللہ نے فرمایا کہ یقیناً یقیناً. اب دلیل دیکھنا ہو, دلیلیں تمہارے پاس پڑی ہوئی ہیں, ان دلائل کے اوپر غور و فکر کرو ایک لمحے کے لیے بھی. اب آگے قرآن میں اسی کی وضاحت آئے گی, هو الاول والآخر والظاہر والباطن. اللہ تعالیٰ کے ساتھ بالکل آیا ہے, ظاہر ہے, چھپی ڈکی ہوئی ہے ہی نہیں. جب یہ پڑھیں گے تو یقیناً تمام آسمانوں کے پیدا کرنے میں, زمین میں جو آسمان بنائے ہیں, زمین بنائے ہیں, یہ جو اللہ کی قدرت ہے اور سارے نظام کو اس سے جوڑ کر رکھے ہیں, تمہارا وجود اسی زمین سے, تمہاری خلقت زمین سے, تمہارا پناہ ہو کر اس جانا اسی کے اندر ہے اور تمہارا آب و دانا اسی میں ہے, آب و دانا اسی میں ہے اور اس آب و دانے کا تعلق آسمان سے ہے. جب تک ہوا نہ بھیجے, جب تک
पानी ना बरसाए तो फिर जमीन भी वो काम नहीं करती। फिर ये जाहिरी दिखने वाली चीजें, उसमें ना दिखने वाली चीजें, एक बड़ी कुदरत का एक निजाम है। इसी तरह रात और दिन के आवक जावक में, छोटे और बड़े होने में, क्या कभी गौर किया तुमने? तुम इतना जानते कि अब रातें बड़ी हो रही हैं, दिन छोटा हो रहा है। नमाज मगरिब हम 7 बजे पढ़ते थे, अब 6 बजे पढ़ना पड़ रहा है, और वक्त हटेगा और नीचे तक भी आ जाएगा। अगर सुबह में भी फजर आगे बढ़ेगी, सूरज 7:45 को तुलू होने लगेगा। नहार कहते हैं सुबह सूरज के निकलने के बाद से गुरूब होने तलक इसको नहार, दिन की रोशनी नहार के माने। बयाजुल यौम जो है वो नहार है, सवादुल यौम जो है तारीख ही वो लैल है। लैल के लफ्जे माना खुद है तारीख, अंधेरा, तारीख अंधेरा। वल फुल्की लती तजी फिल बहरी, कश्तियां। यह अरबी का एक लफ्ज है फुल्क, फुल्क अलग चीज है, फलक अलग चीज है। फुल्क पानी में चलने वाली जहाज है। इत्तेफाक से अरबी के अंदर गिनती के चंद अल्फाज ऐसे हैं, जब वाहिद एक जहाज भी बोलना है तो फुल, हजारों जहाजों को मिला के बोलना है तो फुल, वाहिद भी वही, जमा भी वही। अब बाद वाला वजह करता अल्लती जमा के लिए, बल फुल किल्लती, वो तमाम की तमाम जहाजें जो चल रही हैं, चलती हैं, चली हैं और चलेंगी सब समंदरों में। लेकिन सारी की सारी कायनात को पैदा करके अल्लाह ताला ने मुसक्कर ताबे हवाले कर दिया इंसान के। अब हवाले करने वाले को पहचानो, जानो, उसको याद करो तरीके से। वो सारे के सारे जहाज हैं जो चलते हैं समंदर में, और इन चीजों के नफे के साथ इंसान के लिए जो सारे इंसानों को नफा देने वाली चीजें, गरज के लिए जाता है, भले जरी जर के लिए, शौक के लिए भी बैठता है तो भी इंसान की गरज नफे की चीज है। इसी तरह वो सारी की सारी चीजें इन सारी की कुदरत की निशानियां जो अल्लाह के वादा ला शरीक को साबित करते हैं, इनको सामने रखो, जायजा लो। अल्लाह के बराबरी का दर्जा ये किसी चीज में जो शरीक करते हो, क्या इस जैसी ताकत और कुव्वत किसी में है? जब नहीं है तो फिर वो दर्जा तुमने दिया क्यों, देते क्यों? किसी के हाथ पांव चाटते क्यों हो? चाटो अल्लाह ताला को, चूमो अल्लाह ताला को, जानो अल्लाह ताला को, मांगो अल्लाह ताला से, डरो अल्लाह ताला से। न डरने पर उसकी डांट पड़ेगी, खा लो डांट को, थप्पड़ पड़ेगी, खा लो थप्पड़ को। दिल को हिम्मत वाला बनाओ, जिसका दिल जितना कमजोर वो उतना ज्यादा झूठ बोलने लगता है। ये कायदे खुल गया, ज्यादा झूठा कम झूठे का ताल्लुक उसके दिल से। ईमानी नुक्ते नजर से दिल को बड़ा करो, दुनियावी वक्तिया तौर पर जो नतीजे बुरे लगते हैं, कुरान ने कह दिया आसान तक रहो शयन व खैरुल लकुम, जहाँ जहाँ तुम किसी चीज़ को नागवार, मुसीबत, दुश्वारी समझते हो, अजी वो दुश्वारी के मरहले से निकलो, नतीजा इंशाल्लाह अल्लाह ने फरमाया बहुत बेहतर। आसान तो हिब्बू शयन, जिस चीज़ को, जो तरीक़े को, जो सलीक़े को तुम अच्छा समझते हो, तुम क्या जानो? वह शरुल लकुम, वो तुम्हारे लिए सबसे बुरा बदतरीन है। वहाँ अंजल अल्लाह जो को, और वो तमाम की तमाम चीज़ें जिसको अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाया है आसमान से,
خود وضاحت فرما دیا من مائن، پانی کے قسم کی چیزیں جو بارشیں برساتے ہیں، برسا کر حیات دیتے ہیں، خشک ہو جانے کے بعد مردہ جیسی کیفیت ہو جاتی ہے زمین کی، کوئی چیز اگتی نہیں اگاتی نہیں، انسانوں کے لیے پانی تک فراہم کرنا دشوار ہو جاتا ہے، پھر اسی کے ذریعے سے ہم ساری کی ساری زمین میں حیات لوٹا دیتے ہیں، بادہ موتیاں جب کہ مردہ جیسی ہو گئی تھی، یعنی خشک ہو گئی تھی، سوکھ گئی تھی، بے جان ہو گئی تھی، جان لوٹا دیا، اس پہ بھی غور کرو، وہ بس صفیہ اسی طرح زمین کے اندر پھیلا دیا ساری کی ساری چیزوں کو، تمام حیوانوں کو، چاہے رینگنے والے ہو، اڑنے والے ہو، چلنے والے ہو، دوڑنے والے ہو، اچھلنے والے ہو، کودنے والے ہو، انسان بھی اسی میں آتا، یہی عربی لفظ کو اردو میں منتخب کرے، دبابا، رینگتے ہوئے چلتا ہوں، وہ تصریف ریاحی، ہواؤں کو بھی پھیرنا، قرآن کی تلاوت کرتے چلو چلتے ریاحوں کا لفظ کئی جگہ آئے، ایک جگہ نہیں کئی جگہ آئے، لیکن کہیں ریحون کا آیا ذکر اور کہیں ریاحون کا آیا، یہ قید کلیہ سمجھنا ہے، جہاں ریاحون ہوائیں مانا، ریحون ہوا، ریحون ہوا، ریاحون ہوائیں، جہاں جہاں رحمت والی نفع بخش ہوا کا تذکرہ ہے پورے قرآن میں، جمع کا لفظ ہے ریاحون، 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 جہاں جہاں وہی ہوا عذاب کا ذریعہ بنتی ہے اس کو واحد لائے، یہ کی زبان میں رکھ لیے جائے، جہاں ارسل الریاح مبشرات، ہوا کے دو کام ہیں، انسان کو خوشخبری دینا، راحت پہنچانا، وہی ہوا جس کو طوفان کہتے ہیں آپ، طرف گرا دیے، چھتاں اڑا دی، تیز ہوا کا جھونکا چلا، ایک گاڑی چل رہی دوسری گاڑی اس کا توازن کھو بیٹھی، انہیں اس کو ٹکرا دیے، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ہوا چلتی فوراً دعا فرماتے، اللہم اجعلھا ریاحاً ولا تجعلھا ریحاً، اے رب یہ چلنے والی ہوا کو ریاح بنا دے، ریح مت بنا دے، ریحون کے معنی ہوا، ریاح معنی ہمارے، تو جماعت آئے تو رحمت والے معنی، نفع اور برکت والے معنی، رحمت والی جو ہوا ہوتی اس طرح اگر محسوس کروں تو پورے جسم کے جیسا ایک ساتھ رہتی، اجزاء میں بٹتی نہیں، اور یہ ہوا کبھی ادھر سے چلتی، کبھی ادھر سے، ساری ہوائیں آئیں گی، تو ان ہواؤں کو اللہ تعالیٰ نے رحمت کا، نعمتوں کا تذکرہ صرف اور صرف سورہ یونس میں ایک جگہ، تجریب ہی ریح طیبت واحد کے اس پہ آیا، نعمت کے معنی میں، عذاب کے معنی میں، صرف ایک جگہ، ماما کے پورے قرآن میں ریاح رحمت والی اچھی ہوا جو انسان کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے، زحمت پہنچانے والی ہا کرنا تو اس کو جمع نہیں لائے، ہمیشہ ریحوں کا لفظ استعمال، بس صحاب المسخری، اور بادل کو بھی اللہ نے مسخر کر دیا، یہ صحابتن ہے، صحابہ کے معنی کھسک کر جانا، تین چیزیں ایسی ہیں کہاں سے آتے ہیں پتا نہیں، جس میں بادل آتا کہاں سے، آسمان ساور تک بھی جمع ہو جاتا، جمع ہونے کے لیے آیا کہاں سے، یہ انسان نہیں جانتا، بجلی کڑکی آئی کہاں سے یہ نہیں جانتا، بجلی چمکی آئی کہاں سے، ظاہر ہونے کے بعد محسوس ہوئی، کڑک سے محسوس ہوئی، چمک سے محسوس ہوئی، ابر جمع ہونے کے بعد محسوس ہوا، جمع ہوتا ہوا دکھا، لیکن آیا کہاں سے، بجلی آئی کہاں سے، کڑک آئی کہاں سے، انسان نہیں جانتا، اب سائنس کے اعتبار سے فلاں سا ایسا ہوتا، یہ ہوتا، زمین کے
پانی بخارات کی شکل میں اڑتا ہے پھر جمع ہوتا ہے، پھر جمع ہوا نظر کیوں نہیں آتا؟ اور جب آنن پانن جمع ہو جاتا ہے کدھر سے آتا ہے؟ پھر لانے والا کون ہے؟ تو صحابہ کے معنی، صاحب کے معنی سین سے کھسکتے ہوئے سرکتے ہوئے آگے بڑھنا، وہ پر چلتے ہوئے دکھتے بھی انسان نہیں جانتا ہے اس کو. اور پھر ان کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے حوالے کر دیا، جس کو تم موسم انسار کر لے تو اب یہ آیا برسے گا، ایسا آیا برسے گا. اور یہ نہ آسمان میں ہے نہ زمین میں، درمیان میں، زمین سے اوپر ہے. اسے فرمایا کہ بین السمائی والارض، آسمان اور زمین کے درمیان میں. ان چند چیزوں کا ذکر فرماتے ہیں کہ لآیات، اس کے اندر غور و فکر کرو، بہت ساری نشانیاں ہیں، بہت ساری علامتیں ہیں. ان کس کے لیے؟ عقل کے لیے، عقل والے کے لیے. اللہ نے مخلوقات میں جو پیدا کیا، سب سے پہلے قلم کے پیدا کرنے کا ذکر ہے، سب سے پہلے عقل کے پیدا کرنے کا ذکر ہے. حدیث میں وضاحت ہے کہ عقل کو پیدا کر کے فرمایا، اے عقل کھڑے ہو جا، بیٹھ جا، سیدھی جانی پلٹ پلٹ، بائیں جانی پلٹ پلٹ، آگے بڑھ بڑھ، پیچھے بیٹھ، ہٹ ہٹ. خدا فرمایا، دیکھ اسی عقل کی بنیاد کے اوپر میں سارے انسانوں کا جنتی ہونے کا، دوزخی ہونے کا، جنت میں درجات کے پانے کا، دوزخ میں اس کے برے درجات کے پانے کا فیصلہ صرف اور صرف اس عقل کی بنیاد پر کروں گا. تو اسی لیے تعلیم، دینی عبادتیں اس کی حقیقت کو جان کر کرنے والے کا، جان کر عمل کرنے والے، عبادت کرنے والے کا ثواب زیادہ ہے، کیونکہ حقیقت کو جان کر اس کو ادب کا درجہ دیتا ہے. جو نہیں جان کر کرتا ہے، وہ جاننے والے کی پڑھے جانے والی نماز کے مقابل میں اس کی نماز کا درجہ کم ہے. نماز پڑھنے میں تو صرف ایک ہے، رسم و رواج حرکتوں کے تکمیل کا نام نہیں ہے. وہ ساری چیزیں ادا کرنا ضروری ہے، لیکن اس کے پیچھے جو عقل کام کرتے جائیں گے. اسی لیے سمجھانا، اسی لیے تعلیم دیتے چلنا ہے. تو یہ پتا ہے کہ اللہ کے وحدہ لا شریک ہونے، ایک ہی ہونے، اس سارے کے سارے نظام میں صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کی طاقت کا، قدرت کا تعلق ہے. اور جس جس کو انسان مانتا ہے یا عقیدت کا درجہ دیتا ہے حد درجے کا اللہ کے مقابلے میں، تو شرک ہے. اس کی وضاحت اسی سے متعلق اگلے آنے والی دعائیں چلیں.